बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। न खंजर उठेगा न तलवार उनसे, न खंजर उठेगा न तलवार उनसे, ये बाजू मेरे आजमाए हुए हैं। एहतराम दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को भी मालूम है कि साहिबजादा पीर मुफ्ती गौहर अली शाह साहिब और इसी तरह मुफ्ती नदीम दरवेश साहिब का जमहूरियत के हवाले से आपस में बेहतरीन तरीक़े के साथ गुफ्तगू हो चुकी है। तो सब लोगों ने अगर वो वीडियो देखा हो तो सब लोग जानते हैं कि कौन हक़ पर है और कौन नहीं है। लेकिन मेरा अभी आज का जो मौजू और टॉपिक है वो ये नहीं कि कौन हक़ पर है और कौन नहीं है, लेकिन जब देखा जाए तो इस मजलिस में दो किस्म, एक वो है जो जमहूरियत, पाकिस्तान की जमहूरियत को कुफर कहते हैं, और दूसरा साहिबजादा पीर मुफ्ती गौहर अली शाह साहिब जो पाकिस्तान की जमहूरियत को कुफर नहीं कहता। ठीक है, अब बात यह है कि एक तीसरा बंदा है जो दीन इस्लाम के और उलमाए किराम के हवाले से और दीन इस्लाम के लिए वो बहुत बड़ा मुज़िर इंसान है, जिसको लोग साजिद नक्शबंदी के नाम से पहचानते हैं। अब वो बेचारा पता नहीं वो कभी कितने बार उन्होंने अपने आप को फेसबुक की दुनिया पर चमकीला और दुमदार सितारा साबित करने की भरपूर कोशिश की है। हमने उसके बारे में वीडियो क्लिप भी किए, पोस्टें भी लगाए, उनके तस्वीर भी शेयर किए अपने पेजों से यूट्यूब पर, लेकिन फिर भी पता नहीं उसको शोहरत नहीं मिलती है। अल्लाह की तकसीम है, अल्लाह उसको मशहूर नहीं करता है। वो बहुत कोशिश करता है, उसने ख़ुद भी कोशिश की, हमने भी उसकी शोहरत की ये जो अरमान है उसको पूरा करने की भरपूर कोशिश की। हमने अपने आइडियो से उसकी तस्वीर, उनके वीडियोस शेयर किए कि इस बंदा को हम मशहूर करेंगे, इस बंदा को जब शोहरत मिल जाए तो शायद ये दीन इस्लाम से को नुकसान पहुँचाने से बाज आए, उलमा की तज़लील और तौहीन से बाज आए, लेकिन पता नहीं उसको शोहरत नहीं मिलती है। तो हम क्या कह सकते हैं इस हवाले से? अल्लाह की तकसीम है, अल्लाह चाहे जिसको शोहरत दे जिसको ना दे। अब उसकी किस्मत में शोहरत है ही नहीं, लेकिन फिर भी वो मजबूर है, शोहरत के लिए तड़पता है। पता नहीं वो कैसा बंदा है। बहरहाल जब भी देखा जाए, जब आले हक की तरफ से एक मसला बयान हो जाता है, चाहे जिस हवाले से भी मसला हो, चाहे उस मसला में इख्तिलाफ ही ना हो, वो इत्तिफाकी मसला क्यों ना हो, लेकिन वो बेचारा ख़ुद को मशहूर करने के लिए आकर उस मसला में इख्तिलाफ पैदा करके उलमा की तज़लील करता है, उलमा के बारे में बदकलामी करता है, उलमा के बारे में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है। उसका बुनियादी वजह यह है कि ये बंदा शोहरत का भूखा है। तो मैं कहता हूँ कि दोस्तों, आप ये वीडियो क्लिप शेयर करें, उस साजिद नक्शबंदी के उनके तस्वीर शेयर करें कि वो थोड़ा सा मशहूर हो जाए और दीनी इस्लाम को नुकसान पहुँचाने से बाज आए। कभी कभार वो हुसैन अहमद मदनी, अल्लामा शामी रहमुल्लाह के हवाले से नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, उनके बारे में गलत बयानी करता है, कभी अल-मुहन्नद अल-मुफन्नद पर एतराज़ करता है, नाउज़ुबिल्लाह कभी हुसैन अहमद मदनी रहमुल्लाह को गलत फहमी का शिकार होने का दावा करता है। अब ऐसा बंदा हो जो पक्का गैर मुक़ल्लिद और नजदी हो और देवबंदियत का लिबास पहन कर ख़ुद को देवबंदी ज़ाहिर करके शोहरत का तलबगार है, अपने आप को शोहरत के मैदान में चमकीला साबित करने की भरपूर कोशिश करता है, लेकिन वो शोहरत उसको मिलती ही नहीं है। बहरहाल पीर साहब मोहतरम और मुफ्ती दरवेश साहब का जो आपस में जो गुफ्तगू हो गई तो बात ख़त्म। आपस में मसला था, हल हो गया या नहीं, आपस का मामला है। लेकिन साजिद नक्शबंदी ने यहाँ भी आकर दखल अंदाजी करके पीर साहब के बारे में भी गलत बयानी की और दरवेश मुफ्ती साहब के बारे में भी गलत बात कही। अब बात यह है कि देखो, ज़ुवजहैन जो ये बंदा है ना, अब इस तरफ वाले को भी गलत, इस तरफ वाले को भी गलत, खुद को बिल्कुल ठीक समझता है। लेकिन जब बात दलील की आ जाए, लेकिन जब बात तमीज़ की आ जाए, लेकिन जब बात अदब और एहतराम की आ जाए, तो ये बंदा पता नहीं फिर तो बिल्कुल नज़र नहीं आता है। अल्लाह इसको हिदायत। अब इतना कहना है हमें कि ये साजिद नक्शबंदी जो बंदा है, हम इसे एक पैगाम देना चाहते हैं तंजीम तहफ़्फ़ुज़ अक़ाइद उलमाए देवबंद की तरफ से कि अगर आप में थोड़ी सी हिम्मत, गैरत, जुर्रत, शुजाअत, बहादुरी हो तो फिर एक बार मैदान में आ जाओ।
پیر صاحب مفتی گوہر علی شاہ صاحب کے سامنے تو آ جاؤ، ہمت کرو یار، گیدڑ کی طرح ایک بل میں چھپ جاتا ہے۔ تو پھر ہمارے تحریک کے ہمارے جو تنظیم ہے اس کے جو علماء اور طلباء ہے وہ شیر کی طرح سینہ تان کر اس کے سامنے آتے ہیں، تو پھر وہ بیچارہ گالی، بد کلامی، نازیبا الفاظ اور گالی کا سہارا لے کر خود کو ایک سائڈ پہ کر دیتے ہیں، خود کو بچا لیتے ہیں۔ لیکن پھر جب تھوڑی سی خاموشی ہو جاتی ہے، جب پھر سوشل میڈیا سے اس کا نام نشان مٹ جاتا ہے، تو پھر وہ ایک نئے مسئلہ کو اٹھا کر بیچ میں لاتا ہے، خود کو مشہور کرنے کے لیے، شہرت کے لیے وہ پھر آگے آ جاتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں، اس کی شہرت کی وجہ سے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچتا، اور ان کی شہرت کی وجہ سے کسی کو نقصان نہیں پہنچتا ہے۔ ہم بھی محنت کریں گے، ہم بھی اس کا ساتھ دیں گے، ہم بھی کوشش کریں گے اس کو مشہور کرنے میں، کوئی بات نہیں ہے۔ اگر اس کو ایک مسلمان تو ہے نا، اگرچہ گستاخ ہے لیکن مسلمان تو ہے، ہم بھی بھرپور کوشش کریں گے بہترین انداز سے کسی مثبت پہلو لے کر ہم اس کے لیے ہم بھی کوشش کریں گے کہ وہ مشہور ہو جائے، کیونکہ اس کو بہت شوق ہے مشہور ہونے کا۔ تو میں اس کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ اسی طرح کی حرکات نہ کریں جو آپ غیر علمی اور ایک غیر سنجیدگی کا مظاہرہ ہو۔ بس آپ اتنا کریں کہ اگر آپ میں ہمت جرت ہے تو پھر ہمارے سامنے آ جائے، مفتی صاحب کے سامنے آ جائے، تاکہ بات کریں، مجلس لگے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے بیٹھ کر بات چیت کریں۔ شاید نہیں، یقینی آپ غلط فہمی کا شکار ہو، تو شاید ہم آپ کی غلط فہمی کا ازالہ کریں۔ شاید کا لفظ اس لیے کیونکہ آپ تو جاہل مرکب ہو، کسی بات کو آپ سمجھتے بھی نہیں اور مانتے بھی نہیں ہیں۔ آپ کو تو قرآن کا آیات بھی پیش کیا جائے تو پھر بھی آپ نہیں مانتے ہیں، کبھی اس طرف ہوتے ہیں کبھی اس طرف، کبھی غیر مقلدین نجدی کا دفاع اور کبھی دیوبندیت کا دفاع۔ اب میں آپ سے ایک بات ضرور عرض کروں گا کہ دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا، دو رنگی چھوڑ کر یک رنگ ہو جا، یا سراسر موم ہو جا یا سرسنگ ہو جا۔ پتہ نہیں آپ کیسا بندہ ہے، اس منافقین کا جو لباس ہے وہ اپنے اوپر سے ہٹا کر اپنا جو اصلی روپ، اصلی جو چہرہ ہے وہ امت کے سامنے رکھو، تو پھر انشاءاللہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ آپ نے بہت لوگوں کو گمراہ کر چکے ہیں۔ دیوبندیت کا لباس آپ نے پہن کر بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا ہے، لیکن انشاءاللہ ایک نہ ایک دن پوری دنیا کو، پوری امت کو یہ پتہ چلے گا کہ تم سب سے بڑا نجدی اور ایک وہابی انسان ہو۔ انسان ہونے کے ناطے آپ نے ہماری جو دیوبند کا نام ہے اس کو آپ نے بہت بدنام کیا ہے۔ پتہ نہیں، اللہ آپ کو ہدایت دے۔ بس آخر میں پھر آپ سے کہتا ہوں، ہمت کرو، غیرت پیدا کرو اپنے اندر، بس سامنے آ جو، انشاءاللہ بات چیت ہوگی تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ آپ کا بہت شوق ہے، آپ نے ہمارے جو تنظیم تحفظ عقائد علماء دیوبند کے حوالے سے جمہوریت پر جو دعویٰ لکھا گیا تھا، آپ نے کہا کہ وہ دعویٰ غلط ہے، ٹھیک ہے، بس بات ختم۔ آپ نے کہا غلط ہے، ہم نے کہا ٹھیک ہے، آپ بہترین انداز سے تھوڑی سی ہمت، غیرت، شجاعت اپنے اندر پیدا کر کے آ جاؤ، اس پر بات کریں گے کہ ہم نے کہا تھا کہ پاکستان کی جمہوریت کفر نہیں ہے، بعض اوقات بعض جمہوریت جائز ہے، کفر نہیں ہے۔ آپ نے کہا یہ بات غلط ہے، تو پھر آ جائیے، اس پر ہم آپ کو چیلنج کرتے ہیں تنظیم تحفظ عقائد علماء دیوبند کی طرف سے، آپ مفتی صاحب کے سامنے بیٹھ جائے اور اس کے ساتھ بات کریں گے، اس کا یہ دعویٰ غلط ہے یا ٹھیک ہے۔ اگر دعویٰ غلط ہے اور آپ اپنے اس بات میں صادق ہو تو پھر سامنے آؤ گے، اگر آپ شہرت کا بھوکا ہو تو پھر اپنے باتوں میں تعویلات کر کے خود کو مشہور کرنے کے لیے پھر ویڈیوز کلپ بنانا اور اسی طرح پوسٹیں کرنا اور فیک آئیڈیو سے گالی دینا اور اپنے بندوں کو بد کلامی اور بد زبانی اور غلط باتوں پر آمادہ کرنا، ان کو بھی دعوت دینا کہ وہ بد کلامی کا سہارا لے، تو پھر پوری دنیا سمجھے گی کہ آپ شہرت کے بھوکے ہو اور اسی طرح آپ دین اسلام کے لیے مضر ہو۔ لیکن جب آپ حق کی بات کو سمجھنا اور حق بات کرنا پسند کرتے ہو تو پھر بات ختم۔ آپ نے کہا ہم لوگ غلطی پر ہیں، تم آ جاؤ ہمارا بھی اصلاح کرو، اگر ہم غلطی پر ہیں تو ہم اپنی غلطی کو ختم کریں گے۔ اگر تو شہرت کا بھوکا ہے تو پھر تو اس بار بھی جواب میں کوئی اپنے بندوں کو بد کلامی کرنے پر مجبور کرے گا اور خود فیک آئیڈیو سے گالی دینے پر مجبور ہو جائے گا، اور پھر تو ویڈیو کلپ کسی موضوع سے ہٹ کر بنائے گا۔ آ جائے ایک بار میدان میں، تاکہ انشاءاللہ دن میں آپ کو آسمان میں تارے نہ دکھائے تو پھر نہ کہنا کہ ہم علماء دیوبند کے بچے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھنے اور ہدایت کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی شر سے تمام مسلمانوں کو امان میں رکھے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ۔